बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आपको रमज़ान बहुत ज़्यादा मुबारक हो। आज तीसरा रोज़ा है। आज यौम विलादत सैयदा ज़ाहरा ख़तून जन्नत औरतों की सरदार हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की आज यौम विलादत है। उस हवाले से आज मैं आपके साथ एक हदीस शेयर करने लगी हूँ जो बहुत प्यारी हदीस है, ठीक है, जो मैंने अपने उस्ताद से सुनी है। बहुत ये मेरे दिल को छू गई, मेरे दिल को इतना इसने सुकून दिया, इतना मुझे चैन दिया इस हदीस ने कि मैंने कहा कि ये हदीस आपके साथ भी शेयर करना ज़रूरी है। इस हदीस के रावी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मौला अली शेर खुदा हैं। वो बयान करते हैं कि एक दफ़ा ना हम जहाद पे गए, तो जहाद के बाद जो माल वसूल किया होता है तो वो तकसीम किया जाता है। तो वो जंग में हज़रत अली को उस दौरान ज़्यादा मुआवज़ा मिला, ज़्यादा इनाम मिला। तो हज़रत अली कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा ने कभी भी मुझसे कोई फरमाइश नहीं की, कोई ख्वाहिश नहीं की, कोई तोहफ़ा नहीं मुझसे मांगा, तो आज उसके लिए तोहफ़ा लेके जाता हूँ। तो हज़रत अली ने एक सोने की चेन बनवाई और उसमें एक छोटा सा लॉकेट था सोने का, ठीक है, वो लेके घर गए और हज़रत फ़ातिमा को जाके तोहफ़ा दिया। तो हज़रत फ़ातिमा खुश हुई और उन्होंने वो तोहफ़ा अपने गले में पहन लिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा से मिलने के लिए घर तशरीफ़ लाए। जब आप तशरीफ़ ला रहे थे तो हज़रत फ़ातिमा अपने घर के सेहन में झाड़ू दे रही थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़े तक पहुँचे तो हज़रत फ़ातिमा की वो जो चेन थी ना वो बाहर निकली, वो चमक रही थी, ठीक है। तो उसकी चमक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर देखिए नज़र पड़ गई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाज़े से ही वापस मस्जिद नबवी में तशरीफ़ ले गए। तो हज़रत फ़ातिमा ने देख लिया कि बाबा तो दरवाज़े तक आए थे, अंदर क्यों नहीं आए। वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, वो बहुत ज़्यादा परेशान घबराने लगी कि क्या मुझसे क्या कोई गलती हो गई है या बाबा मुझसे नाराज़ हो गए हैं, वापस मस्जिद में चले गए हैं। तो हज़रत अली आए, तो हज़रत अली को मैंने बताया कि इस तरह बाबा आए, बाबा अंदर नहीं आए, वापस चले गए हैं। तो हज़रत अली कहते हैं चलें आए हम मस्जिद नबवी में जाकर देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या मामला है, क्यों नहीं अंदर आए। तो हज़रत फ़ातिमा बहुत ज़्यादा रोना शुरू कर दिया। वो मस्जिद नबवी पर जब तशरीफ़ लेके गईं, देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतारों कतारों की तादाद में रो रहे थे। इतना ज़्यादा रोए, इतना ज़्यादा रोए, उनकी दाढ़ी मुबारक जो थी ना वो अंदर तक गीली हो गई थी, ठीक है। तो हज़रत फ़ातिमा ने जब देखा कि बाबा रो रहे हैं तो हज़रत फ़ातिमा बहुत परेशान हो गई, वो भी रोना शुरू कर दी। तो हज़रत फ़ातिमा ने अपने बाबा से पूछा, बाबा क्या आप मुझसे नाराज़ हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटी नहीं। तो फिर हज़रत फ़ातिमा ने फरमाया कि बाबा क्या हुआ, आप मेरे घर के दरवाज़े तक आए थे और अंदर नहीं आप तशरीफ़ लेके आए, क्या मुझसे कोई गलती हो गई या मुझसे कोई ख़ता हो गई, अब बताएं मुझे क्या मामला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना ज़्यादा रोए और अर्ज़ करने लगे कि ए फ़ातिमा, फरमाने लगे कि ए फ़ातिमा, जो तुमने गले में सोने की चेन पहनी है ना, इसको उतार दो। आप बहुत परेशान हो गई और फरमाने लगी कि ए बाबा क्यों, ये औरत के लिए पहनना तो जायज़ है, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए फ़ातिमा, जायज़ है औरत के लिए पहनना, लेकिन मैं अपनी उम्मत की उन गरीब बेटियों के बारे में सोच रहा हूँ जो गरीब हैं, जो सोना नहीं खरीद सकेंगी। वो कैसे इन चीज़ों को ख़रीद कर पहन सकेंगी, वो नहीं ख़रीद सकेंगी। मुझे अपनी उम्मत की गरीब बेटियों की फ़िक्र है, उनकी परेशानी में मैं रो रहा हूँ जो ये ख़रीद नहीं सकेंगी।
اے فاطمہ اس کو اتار دو، اگر تم نہیں پہنو گی، وہ نہ خرید سکیں گی، تو وہ اتنا تو وہ رکھیں گی، سکون اطمینان ہوگا ان کے دلوں میں کہ حضرت فاطمہ کی سنت ہے کہ سننا اگر ہم خرید سکیں تو پہن لیں، اگر نہیں تو کوئی بات نہیں ہے، وہ پریشان نہ ہوں۔ وہ اگر غریب جو لڑکیاں، غریب میری امت کی جو بیٹیاں ہیں وہ خرید نہ سکیں گی، وہ پریشان نہ ہوں، وہ ٹھیک ہے، انہیں کوئی تکلیف نہ ہو۔ اگر دیکھیں یہ کتنی پیاری حدیث ہے، اس میں ہمارے لیے ایک سبق ہے۔ دیکھیں عورت کے لیے سونا پہننا جائز ہے، اس میں کوئی بھی اختلافات نہیں ہے، ٹھیک ہے، سونا پہننا عورت کے لیے جائز ہے، لیکن یہاں کیا بتایا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی امت کی ان غریب بیٹیوں کی کتنی فکر تھی کہ جن کے پاس اتنے زیادہ پیسے نہیں ہوں گے کہ وہ سونا خرید سکیں، ٹھیک ہے، وہ اپنے لیے ایک سونے کی کوئی چیز خرید سکیں، ٹھیک ہے، وہ اتنی غریب ہوں گی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان غریب بیٹیوں کی فکر تھی، اور فرمایا ہے بیٹی تم میری بیٹی ہے تو یہ چین اتار دے، ٹھیک ہے، یہ اتار دے۔ وہ یہ سوچیں گی کہ حضرت فاطمہ نے چین نہیں پہنی کیونکہ انہیں ہماری فکر تھی، وہ اگر نہ خرید سکیں گی تو ان کے دل میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی دکھ نہیں ہوگا، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، وہ تمہاری سنت سمجھ کے خوش ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں کتنی پیاری، میں نے جب یہ حدیث اپنے استاد سے سنی نا تو میں نے بہت زیادہ مجھے سکون ملا۔ اگر میں خواہش کرتی تھی کہ اگر مجھے سونے کی کوئی چیز میں بنا سکوں، خرید سکوں، مگر میری اتنی حیثیت نہیں ہو سکی کہ میں سونے کی کوئی چیز خرید سکوں، تو مجھے سکون مل گیا کہ اگر نہیں بھی ہے تو کوئی بات نہیں، اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، کوئی پریشانی کی بات ہی نہیں ہے۔ مجھے اس حدیث نے اتنا سکون دیا، اتنا، میں کہتی ہوں میرا دل اتنا مطمئن ہو گیا، اتنی راحت ملی اس حدیث سے۔ میں نے کہا یہ حدیث آج آپ کے ساتھ شیئر کرنی بنتی ہے کہ وہ میری بہنیں پریشان نہ ہو، جن کے پاس سونا نہیں ہے وہ خرید نہیں سکتی۔ اگر آپ نہیں خرید سکتی تو آپ پر کوئی اس پر حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن آپ نہیں خرید سکی تو آپ آج کی اس حدیث کو لے لیں، سبق لے لیں، سکون میں آ جائیں کہ اگر آپ نہیں خرید سکی، آپ نہیں پہن سکی تو آپ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سنت پر پیروی کی ہے کہ آپ پریشان نہ ہو اگر آپ سونا نہیں پہن سکی، ٹھیک ہے، آپ پریشان ہی نہ ہوں، اس چیز سے باہر نکل آئیں، اس چیز سے، اس ٹینشن سے باہر نکل آئیں۔ دیکھیے کتنی پیاری حدیث ہے، اس نے مجھے بہت سکون دیا ہے۔ اگر آج میرے پاس سونے کی کوئی چیز بھی نہیں نہ ہوگی تو مجھے سکون ہوگا، سکون، مجھے کوئی پریشانی، کوئی غم نہیں ہوگا۔ اگر مجھے کسی نے کوئی تحفہ نہیں دیا سونے کا یا ویسے، مجھے کوئی کسی پر گلہ نہیں ہوگا۔ کیوں کہ مجھے اس حدیث نے بہت سکون دیا ہے کہ حضرت فاطمہ نے وہ قربانی ہمارے لیے دی تھی، ہاں ہمارے غریب بیٹیوں کے لیے قربانی دی تھی، تو ہم ان کی قربانی کو ضائع نہیں جانے دیں گے۔ اگر ہم اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ خرید سکتے ہیں تو ہم ضرور خرید لیں گے، اگر نہیں رکھتے تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ یہ ٹینشن سے، یہ عورتیں خواہش کرتی ہیں کہ ہمیں سونا لے کے دیا جائے، وہ مجبور کرتی ہیں اپنی شوہروں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے باپ کو، اپنی ماں کو، وہ آئندہ سے ایسا نہ کریں۔ اگر آپ نہیں خرید سکتے، نہیں پہن سکتے تو آج کی حدیث لے لیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ہمارے لیے یہ قربانی دی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے بیٹی یہ چین اتار دو، میری امت کی غریب بیٹیاں یہ خرید نہیں سکیں گی۔ دیکھیں یہ قربانی حضرت فاطمہ نے ہمارے لیے دی، تو اگر آپ اس کو نہیں خرید سکتی، آپ کسی کو پریشان نہ کرو، آپ کسی کو تنگ نہ کرو۔ آپ کو یہ حدیث مجھے اتنی پیاری لگی، اتنی پیاری لگتی ہے نا، تو مجھے پریشانی نہیں ہوتی، مجھے کوئی گلٹ ہی نہیں ہے کہ میں سونا نہیں خرید سکی، میں سونا پہن نہیں سکی، مگر میں زیادہ خوش اس میں ہوں کہ میں سونا نہ پہنوں، کیونکہ حضرت فاطمہ کی سنت ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے ہمارے لیے وہ سونا اتار دیا۔ اگر ہم سونا نہ پہنیں گے تو میں ان کی سنت پر عمل کروں گی، ٹھیک ہے۔ تو مجھے یہ حدیث بہت اچھی لگتی ہے، آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ حضرت فاطمہ کی ایک خواہش تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں
کہ حضرت فاطمہ کی خواہش تھی کہ یہ تمام جو امت ہے، امت محمدیہ جو ہے، وہ ایک جماعت ہو کر، ایک واحد امت بن کر حبل اللہ کو تھام لے، حبل اللہ کو تھام لے۔ حبل اللہ سے مراد اللہ کی رسی ہے۔ صورت العمران آیت نمبر 3 میں ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اجمعین سب جمع ہو کر ایک ساتھ تھام لو۔